अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। गुज़िश्ता 24 घंटों में दहशतगर्दों ने रियासत पाकिस्तान को हिला कर रख दिया है। 24 घंटों में दहशतगर्दों के 2 बड़े हमले हुए हैं। दहशतगर्दों ने बशाम में चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी पर खुदकुश हमला किया है कि जिसमें 5 चीनी इंजीनियर्स जान की बाजी हार गए हैं। और रात गए तुर्बत में पाकिस्तान के दूसरे बड़े एयरबेस पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हमले को सिक्योरिटी फोर्सेज ने नाकाम बनाते हुए 4 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है। चीनी इंजीनियर्स का 12 गाड़ियों पर मुश्तमिल काफिला इस्लामाबाद से डासू डैम जा रहा था कि जिला शांगला में शाराय काराकोरम पर बशाम के इलाके रोद की कैच में खुदकुश हमला आवर ने बारूद से भरी गाड़ी चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी से टकरा दी कि जिससे जोरदार धमाका हुआ। खुदकुश बमबार की गाड़ी गहरी खाई में जा गिरी और इस खुदकुश धमाके में चीनी टीम में शामिल 4 मर्द, एक खातून और गाड़ी का एक पाकिस्तानी ड्राइवर जान से हाथ धो बैठे। चीनी इंजीनियर्स की खुदकुश हमले में हलाकत पर चीनी सफारत खाने की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि चीनी सफारत खाने और काउंसलेट ने पाकिस्तान में फौरी इमरजेंसी काम का आगाज कर दिया है। जामी तहकीकात करके जिम्मेदारान को करार वाक़ई सजा दी जाए और चीनी शहरियों की हिफाजत के लिए मौसर और अमली इकदाम उठाए जाएं। इस खुदकुश हमले के बाद वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ ने चीनी सफारत खाने जाकर चीनी सफीर से न सिर्फ वाक़े पर गहरे दुख और गम का इजहार किया बल्कि वाक़े की शफाफ तहकीकात की यकीन दहानी भी करवाई। वजीर आजम ने चीनी सफीर को यकीन दिलवाया कि सीपेक के दुश्मनों ने एक मर्तबा फिर ऐसी बुज़दिलाना हरकत करके उसे मुतज़लज़ल करने की साजिश की है, मगर पाक चीन दोस्ती को नुकसान पहुंचाने की ऐसी मज़मूम कोशिशें कामयाब नहीं होंगी। ISPR की जानिब से भी वाक़े की शदीद मज़म्मत करते हुए यह कहा गया है कि शांगला वाक़या पाकिस्तान और चीन में इख्तलाफ पैदा करने की कोशिश है। इन कार्रवाइयों का मकसद दाखिली सलामती की सूरत हाल को गैर मुस्तहकम करना है, मगर पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ फ्रंट लाइन रियासत के तौर पर वाहिद मुल्क है कि जो पूरी इस्तकामत और मुकम्मल अज़म के साथ बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दी का बराह रास्त मुकाबला कर रहा है। हम इस बात को यकीनी बनाएंगे कि दहशतगर्दी की बराह रास्त या बिलवास्ता मदद करने में मुलव्विस तमाम अफराद को जवाबदेह ठहराया जाए। और इसी तरह कल रात को तुर्बत में पाकिस्तान के दूसरे बड़े एयरबेस पर भी हमला हुआ। दहशतगर्दों ने यह हमला किया और सिक्योरिटी फोर्सेज ने फौरी जवाब देते हुए दहशतगर्दों का यह हमला नाकाम बनाया। 4 दहशतगर्दों को हलाक किया, मगर रात 10 बजे होने वाले इस हमले के बाद सुबह 6 बजे तक फायरिंग और धमाकों का सिलसिला जारी रहा। सिक्योरिटी फोर्सेज ने हमला नाकाम तो बना दिया, मगर इस हमले की जिम्मेदारी कलअदम बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी की मजीद ब्रिगेड ने कबूल की है। रवां साल तुर्बत में यह अपनी नौयत का पहला वाकया है, मगर मजीद ब्रिगेड की जानिब से बलोचिस्तान में यह तीसरा बड़ा हमला है। इससे पहले 20 मार्च को तुर्बत से मुतसिल जिला गवादर के हेडक्वार्टर में पोर्ट कॉम्प्लेक्स अथॉरिटी पर हमला किया गया था। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इस हमले को भी नाकाम बनाते हुए 8 दहशतगर्दों को वासिल जहन्नुम किया था। इससे पहले जनवरी के आखिर में जिला कच्ची में दरा बोलान में मच शहर पर दहशतगर्दों ने हमला किया था और सिक्योरिटी फोर्सेज ने इस हमले को भी नाकाम बनाया था। गवादर पोर्ट कॉम्प्लेक्स के बाद तुर्बत के एयरबेस पर यह हमला बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी की जानिब से दूसरा बड़ा हमला है, जबकि गुज़िश्ता 10 दिनों में रियासत पाकिस्तान पर दहशतगर्दों का यह चौथा हमला है। चीनी इंजीनियर्स पर शांगला में हमला भी पहला हमला नहीं। इससे कबल नाजरीन दहशतगर्द चीनी इंजीनियर्स को निशाना बना चुके हैं। 14 जुलाई 2021 को भी दासू डैम पर काम करने वाले चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी पर खुदकुश हमले में 9 चीनी शहरियों समेत 13 अफराद हलाक हो गए थे। तब इब्तदाई तौर पर चीनी इंजीनियर्स की इस बस पर इस हमले को एक हादसा करार दिया गया था, मगर चीन की जानिब से तकरीबकारी के शकूक पर वाक़े की तहकीकात का मुतालबा हुआ तो इन तहकीकात के नतीजे में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने हमले में मुलव्विस 2 मुल्जिमान को कैद और सजाए मौत सुनाई थी। चीनी बाशिंदों को पाकिस्तान में निशाना बनाने की इन मजमूम कार्रवाइयों के ताने बाने पड़ोसी मुल्क से मिलते रहे हैं, मगर जब से मीर अली में दहशतगर्दों के हमले के जवाब में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्द हाफिज गुल बहादुर ग्रुप को निशाना बनाया है, इसके बाद से पाकिस्तान में दहशतगर्दी में खौफनाक इजाफा देखने में आ रहा है। हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के खिलाफ कार्रवाई के बाद दहशतगर्दों को पाकिस्तान में कार्रवाइयां तेज करने की हदायत भी जारी कर दी गई हैं। 2 दिन पहले एक मुबैना वीडियो भी मंजर आम पर आई और इस वीडियो में तहरीक तालिबान अफगानिस्तान का लीडर याया हाफिज गुल बहादुर अपनी कारिंदों को हदायत देते सुना जा सकता है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी की इस ताजा लहर ने एक बार फिर रियासत को हिलाकर रख दिया है। 2022 में तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ जंग बंदी का मुआहिदा खत्म होने के बाद से दहशतगर्दी में खौफनाक इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता 2 सालों में दहशतगर्दी के 1560 वाक़यात रूनुमा हुए हैं और वज़ारत दाखिला ने ये तफसीलात सेनेट में भी पेश की और इन तफसीलात के मुताबिक साल 2022 में दहशतगर्दी के 736 और साल 2023 में 824 वाक़यात रूनुमा हुए। इनमें कानून नाफिज करने वाले इदारों के 593 अहलकार और 263 आम शहरी शहीद हुए। पड़ोसी मुल्क से होने वाले इस दहशतगर्दी के
لیے پاکستان نے افغان عبوری حکومت کو واضح ثبوت دیے ہیں۔ پاکستان تواتر سے کابل حکومت سے یہ مطالبہ کرتا رہا ہے کہ وہ اپنی سرزمین کو دہشت گردوں کو استعمال نہ کرنے دے، مگر اس کے باوجود اس سلسلے میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ پاکستان کے طول و عرض میں ہونے والے ان حملوں کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ گزشتہ 3 دنوں کے دوران کیے جانے والے ان حملوں کا بالواسطہ یا بلا واسطہ نشانہ چین تھا، جبکہ دہشت گردوں کا تعلق بالواسطہ یا بلا واسطہ افغانستان اور ہندوستان سے ہے۔ آج چینی باشندوں پر ہونے والے حملے کی ذمہ داری تحریک طالبان پاکستان نے تسلیم کی اور گزشتہ 2 حملوں میں مجید بریگیڈ نے۔ ناظرین، 6 دن قبل گوادر میں واقع پورٹ اتھارٹی کمپلیکس پر حملے کی وجہ سی پیک کو براہ راست نقصان پہنچانا تھا، کیونکہ ملک کو بحیرہ عرب سے تیل کی رسائی میں اہم راستہ تصور کیا جاتا ہے۔ گوادر سے منسلک گہرے پانی کی یہ بندرگاہ سی پیک کے پروجیکٹس میں سے ایک ہے۔ بلوچستان میں دہشت گرد کارروائیاں کرنے والے مجید بریگیڈ کے دہشت گرد ہندوستان میں تربیت حاصل کرتے ہیں اور اس گروپ کی افغانستان میں موجودگی کے ثبوتوں کو طالبان سے شیئر بھی کیا گیا ہے، جبکہ اس گروپ کی پاک ایران سرحد پر پناہ گاہیں ہیں۔ مجید لانگو کے نام پر بننے والا یہ گروپ 1974 سے بلوچستان میں دہشت گرد کارروائیوں میں ملوث ہے۔ جولائی 2009 میں اس وقت کے وزیر داخلہ رحمان ملک نے بھی سینیٹ اجلاس کے دوران ہونے والے ایک سوال کے جواب میں یہ انکشاف کیا تھا کہ بھارت نے افغانستان میں تربیتی کیمپس قائم کر رکھے ہیں اور وہ بلوچستان میں مداخلت کر رہا ہے۔ گوادر ہو یا تربت، شانگلہ ہو یا پھر جنوبی وزیرستان، دہشت گردوں کا تعلق BLA سے ہو یا پھر تحریک طالبان پاکستان سے، ایک بات بہرحال یہاں ہے اور واضح ہے کہ دونوں کا نشانہ سی پیک ہے۔ یہ دونوں گروپس افغانستان اور ایران سرحد پر بیٹھ کر کارروائیاں کر رہے ہیں۔ کچھ ماہرین کے مطابق ان حملوں کے پیچھے افغان انتظامیہ کی خاموش حمایت بھی ہے۔ جب سے پاکستان نے ڈالر سمگلنگ کے خلاف آپریشن شروع کیا ہے اور افغان غیر قانونی مقیم باشندوں کو ملک بدر کیا ہے، اس دن سے افغان انتظامیہ نے TTP اور دیگر دہشت گرد گروپوں کو کھلی چھوٹ دے دی ہے تاکہ پاکستان پر دباؤ میں اضافہ ہو۔ یہ حملے ایک ایسے وقت میں ہو رہے ہیں کہ جب پاکستان کا کوئی ہمسایہ پاکستان سے خوش نہیں دکھائی دے رہا۔ افغانستان کے ساتھ TTP اور افغان غیر قانونی طور پر مقیم باشندوں پر اختلافات ہیں۔ ہندوستان کے ساتھ کشمیر کا مسئلہ ابھی تک حل طلب ہے۔ اسی طرح ایران کے ساتھ بھی دہشت گردوں کو لے کر 2 ماہ قبل ہی حالات اس قدر کشیدہ ہو گئے تھے کہ جنگ کا خطرہ پیدا ہو گیا تھا، اور اب چینی باشندوں پر کیے جانے والے ان حملوں کے بعد چین یقیناً پاکستان سے نہ صرف احتجاج کرے گا بلکہ سیکیورٹی نہ دینے پر ناراضی کا اظہار بھی کیا جائے گا۔ ہمارے ساتھ سابق وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب موجود ہیں۔ کاکڑ صاحب، بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ سر، فرمائی دیجیے گا کہ اس حملے کی اہمیت کیا ہے اینڈ ہاؤ کین اٹ سیبوٹاج سی پیک کا پروجیکٹ پاکستان چین دوستی؟ تھینک یو میر۔ دیکھیں، آپ 2 دن قبل دیکھیں کہ گوادر اور پھر تربت میں حملہ ہوتا ہے، اور دوسری طرف جو ہے نا دوسرا اینڈ جو سی پیک کا ہے ناردرن ایریاز ہمارا، اس طرف داسو ڈیم کے جو یہ ورکرز تھے ان کو اٹیک کیا جاتا ہے۔ اس کو آپ اسی لارجر کانٹیکس میں دیکھیں گے کہ اٹیمپٹ یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان اور چائنا کے بیچ میں ڈسٹنس پیدا کیا جائے، پاکستان اور چائنا کے بیچ میں غلط فہمی پیدا کی جائے، اور وجہ اس کی یہی ہے کہ BRI ابھی اپنے 2nd فیز میں جا رہی ہے۔ ری لوکیشن آف چائنیز انڈسٹری ہونی ہے، ایک بہت بڑی اپرچونٹی پاکستان کے لیے کریٹ ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان اس کو اویل کر کے اپنی جو اکنامک ریوائول ہے اس میں بہت امپورٹنٹ رول اس کا آ سکتا ہے اور آنے والا ہے۔ میرے خیال میں اس کو انٹیسپیٹ کرتے ہوئے اس کو پراپرلی اس پہ ڈیلیبریشنز کے بعد جتنی بھی ہاسٹائل فورسز ہیں وہ انڈیا کی صورت میں ہے، وہ افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، وہ چاہ یہ رہے ہیں کہ پاکستان کسی نہ کسی طریقے سے یہ جو اکنامک ریوائول ٹریجیکٹری ہے اس کی طرف نہ جا سکے اور چین بھی مایوس ہو جائے۔ ڈاسو ڈیم کے حملے کے بعد آپ کو یاد ہے کتنی دیر لگ گئی تھی چین کو واپس آن بورڈ لینے میں۔ چیف عوامی اسٹاف نے بھی دورہ کیا، وزیر اعظم نے بھی کیا، تب $38 ملین یا تقریباً 280 سے زائد کروڑ روپے جو ہیں وہ چین نے مطالبہ بھی کیا تھا کہ دیے جائیں، اینڈ باقاعدہ ہماری آف دا ریکارڈ بھی جو میٹنگز ہوتی تھیں there was utmost dissatisfaction۔ اس بار سر کس طرح راضی کریں گے؟ دیکھیں چائنیز کا کنسرن ہوتا ہے اور آگے بھی رہے گا، لیکن وہ اچھی طریقے سے یہ جانتے ہیں کہ ایک ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ، وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ جو رائز آف چائنا ہے پرائمریلی اس کو اٹیک کیا، مگر سیکیورٹی کی اونس تو ہم پہ ہے نا؟ آف کورس ہم پہ ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ کوئی ہم اس میں پیچھے ہٹتے ہیں یا ہماری کوئی اس طرح کی کوتاہی ہے کہ نیگلیجنس ہے کہ ہم لاپرواہ ہیں۔ اس میں بعض اوقات نقصان ہوتا ہے
اور وہ نقصان کی جو وجوہات ہوتی ہیں ان کو بھی ایکسپلین کیا جاتا ہے. میرے اپنے دورے میں بھی ہم نے اس پہ بہت زیادہ گفتگو کی تھی. میں نے جو وزٹ کیا تھا مختلف جو ٹیئرز تھی ان کی لیڈرشپ کے، ان کے سامنے جو سیکیورٹی کی سچویشن تھی اس پہ بڑی اوپن اور کینڈیڈ ڈسکشنز. They were very concerned. اس میں ہماری طرف سے بھی جو ہماری اسیسمنٹ تھی وہ بھی ہم نے ان کے ساتھ شیئر کی ہے، اور مور اور لیس ہماری اپروچ ایک ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس ایک اٹیک سے خدا نخواستہ چائنا پاکستان ریلیشن. سر اسی دورے میں پیٹرولیم، ML1، گوادر بندرگاہ اہم ترین سرمایہ کاری چین کی طرف سے آنی ہے، کہیں وہ متاثر تو نہیں ہوگی؟ نہیں، میرا نہیں خیال. یہ ایک unfortunate day for the Pakistan-China relationship, unfortunate day for our friendship کہ ہماری سرزمین پہ ان کو اس طرح کا نقصان ہوتا ہے. ہمیں اور زیادہ ویجیلنٹ ہو کر اور زیادہ پرو ایکٹیو اپروچ کے ساتھ ان فورسز کو کاؤنٹر کرنا چاہیے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور میرے خیال میں بڑی کمٹمنٹ ہے. جو چائنیز لیڈرشپ تھی وہ یہ دیکھتی ہے اور یہ دیکھے گی ضرور کہ کیا ہماری سنجیدگی ہے، کیا ہماری کمٹمنٹ ہے. بعض اوقات آپ کمٹمنٹ کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ بھی آپ کو نقصان ہو جاتا ہے. اب یہ ایک جنگ نما کیفیت ہے. اچھا، اب سر آپ نے بہت کلوزلی ہماری پالیسیز کو دیکھا ہے، ہاؤ دیو گون رانگ اینڈ ہاؤ ویو ٹرائی ٹو کم بیک آن ٹریک. ایک تو اپیزمنٹ کی پالیسی بیک فائرڈ ان آر فیسز. ہم نے دیکھا ہے کہ جس طرح انہوں نے واپس گراؤنڈ حاصل کیا ہے، جدید ترین اسلحہ ان کے پاس آ گیا ہے، مجید گروپ متحرک ہو کے بلوچستان میں کارروائیاں کر رہے ہیں، TTPs آل اوور دا کنٹری، اسپیشلی خیبر پختونخوا، بلوچستان. کہیں نہ کہیں اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہوئی، بیکاز خواجہ آصف بھی یہ بات آج کر رہے ہیں، تب بھی کچھ آوازیں اٹھی تھیں کہ بھئی اپیزمنٹ کی پالیسی کون لایا، کیوں لایا. کسی اور ملک میں آپ ہوتے، I mean, a lot of people would have gone to the gallows for this kind of a policy which backfired. ادھر ہر کوئی اسکاٹ فری چلا جاتا ہے، no questions asked, no answers given. اچھا، اس میں یہ ہے نا کہ یہ جو پالیسی ایشو ہے جس میں آپ نے اپیزمنٹ کرنی تھی یا نہیں کرنی تھی، پہلے تو اس کوسچن کو آپ سیٹل کریں. یہاں پہ ابھی بھی ایسی پولیٹیکل فورسز موجود ہیں جو کہ ان فورسز کے ساتھ، وہ یا بلوچستان میں ٹیررسٹ ہو یا TTP کی صورت میں ہو، وہ ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا چاہتی ہیں، ان کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتی ہیں. یہ کنفیوژن آج بھی آپ کی سوسائٹی میں موجود ہے. ایک ونس اینڈ فار آل ہمیں یہ ریاست کے طور پہ، معاشرے کے طور پہ ڈیسائیڈ کر لینا چاہیے کہ نو میٹر ہو از ان دا گورنمنٹ، کس کی حکومت ہے. آج کی جو اپوزیشن ہے کل وہ حکومت میں آ جاتی ہے، آج کی جو حکومت ہے کل وہ اپوزیشن میں چلی جاتی ہے. یہ آپ کی ایگزسٹینشیل تھریٹس ہیں ان ایمرجنگ تھریٹس سے. ان پہ سیٹل ہو جانا چاہیے کہ ہم نے ان کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. اپیزمنٹ ہیز نیور ورک اینڈ اٹ ول نیور ورک. مگر یہ انڈرسٹینڈنگ ہماری ریاست میں آ گئی ہے. میرے خیال میں وہاں پہ ڈیپ ڈاؤن یہ انڈرسٹینڈنگ موجود ہے اور کمٹمنٹ بھی موجود ہے. پولیٹیکل سائڈ پہ بھی میرے خیال میں یہ ریئلائزیشن اب ہے. بائی اینڈ لارج بہت سارے پولیٹیکل فورسز میں یہ ریئلائزیشن ہے کہ جی ان کو ہم نے کنفرنٹ کرنا ہے، ان کو ہم نے اپیز نہیں کرنا. کنفرنٹیشن از دا وے کہ آپ کینیٹک انداز میں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ایسا فیز آ جائے جب یہ بالکل سرنڈر کر جائیں، جب یہ انکنڈیشنل سرنڈر کی طرف جائیں. پھر ریاست کی مرضی ہے، ریاست کے پاس یہ مرحلہ آیا تھا 2017-18 میں بھی، 16-17 میں، اور ہم نے ریورس کر دیے سارے ان گینز. بدقسمتی سے اور ادھر ایک اتنی یوفوریا کی لہر تھی کہ جب افغان طالبان ٹوک اوور کابل، یوفوریا تھا اس ملک کے اندر باقاعدہ طور پہ ہر سطح کے اوپر سر، پولیٹیکل اینڈ ادروائز. یوفوریا جن لوگوں کا تھا، میں اس کو پولیٹیکلی ان کو اس وقت ٹارگٹ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں. TTA کی جو اسٹرگل تھی ویزاوی نیٹو اینڈ US فورسز، اس کا کانٹیکسٹ آل ٹوگیدر ڈفرینٹ تھا. وہ اپنی سرزمین پہ، اپنی سرزمین کی غلامی کی زنجیریں عمران خان نے تب کہا تھا، بٹ سر پولیٹیکلی ٹارگٹ کا مسئلہ ہی نہیں ہے نا. دیکھیں وہ ان کا کانٹیکسٹ جو ہے نا آل ٹوگیدر ڈفرینٹ تھا. 10,000 میل دور سے نیٹو اور امریکہ کی فورسز آئی تھیں. وہ وہاں پہ ایک سیاسی نظام اسٹیبلش کرنا چاہتی تھی، وہاں پہ ڈیموکریسی اسٹیبلش کرنا چاہتی تھی، اپنے لوگوں کے ذریعے گورن کرنا چاہتی تھی. اور ایک گروہ نے وہاں پہ آرمڈ اسٹرگل کی، اور اس آرمڈ اسٹرگل کے نتیجے میں وہ تھک ہار کے انہوں نے کہا کہ دس از ناٹ ہوم وی آر لیونگ. ہمارے ہاں جو کانٹیکسٹ ہے وہ آل ٹوگیدر ڈفرینٹ ہے. دس از ہوم. ہم کہاں جائیں گے؟ ہماری جو ہم جب کہتے ہیں کہ ہمیں ان کو کنفرنٹ کرنا چاہیے، یا وہاں پہ جو پولیٹیکل اور ملٹری ملیو تھا وہ آل ٹوگیدر ڈفرینٹ تھا. آپ کے لیے یہ ایگزسٹینشیل تھریٹ ہے، یا ہم ہوں گے یا یہ ہوں گے، فیصلہ کر لیں.
فیصلہ یہی ہے کہ ہم نہیں انشاءاللہ رہنا. سو آج کلیئرٹی آ گئی ہے مگر آپ کہہ رہے ہیں کہ پچھلی غلط پالیسیوں کا احتساب یہاں نہیں ہونے والا. دیکھیے میں اس میں اس لیے نہیں جا رہا ہوں کہ میرے لیے تو جو امیجیٹ ایشو ہے وہ یہ ہے کہ فارن نیشنلز یہاں پروٹیکٹڈ ہوں, ہماری اپنی پاپولیشن پروٹیکٹڈ ہو, اور اس کے لیے جو اقدامات کرنے کی ضرورت ہے پہلے تو اس پہ فوکس کریں. کیا اکاؤنٹیبلٹی ان لوگوں کی ہو یا نہ ہو, وہ نئی حکومت ہے, پارلیمان ہے, یہ اس کی کتنی افادیت ہے, اس کو ڈیلیبریٹ کر لیں, کرنا چاہتے ہیں کر لیں. لیکن میرے لیے ایز اے سٹیزن آف دس کنٹری جو سب سے امیجیٹ وہ ہے ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ان فورسز کو کاؤنٹر کیا جائے اور کنٹین کیا جائے. وہ تو کرنا ہی ہے نا, مگر ایک ہاؤس کو بریفنگ دی گئی تھی, ان کیمرہ بریفنگ دی گئی تھی, تو بہت بڑے بڑے کلیمز کیے گئے تھے, دعوے کیے گئے تھے, مگر آج جب سیاستدان ان سوالوں کے جواب مانگتا ہے جیسے خواجہ آصف مانگتا ہے, اس کو دھمکیاں دی جاتی ہیں. سو میں اس میں ایک عرض کروں, ٹھیک ہے, میں اس معاملے میں اس لیے نہیں پڑھنا چاہ رہا ہوں کہ میں خود بھی اس بریفنگ میں موجود. جی بالکل. As a parliamentary leader. complete 180 degree کا shift into what actually happened as per what was claimed. میں آپ کو ایک عرض کروں کہ میرے خیال میں ہمیں اس بریفنگ کے دوران ہماری اتنی انڈرسٹینڈنگ ان ایشوز پہ ہونی چاہیے کہ ہم اس دوران اٹھ کے سوال کر سکیں بنسبت اس, اور کچھ لوگوں نے شاید کیا بھی تھا. اس وقت کیوں سوالات نہیں کیے گئے؟ کیا ہمیں اپنی جو کاؤنٹر انسرجنسی کی اتنی بیسک انڈرسٹینڈنگ بھی نہیں ہے کہ ہمیں کوئی آ کے کوئی چیز بریف کر دے اور ہم اس کو من و ان تسلیم کرتے ہوئے جو ہے نا اندھی فالوئنگ میں چلے جائیں. بریفنگ اینڈ من و ان تسلیم کرنا چیزوں کو, آن اے سیپریٹ نوٹ سر, یہ الیکشنز آپ کے انڈر ہوئے کنٹروورشل ہیں. آج تک یو ایس کی کمیٹیز بیٹھ رہی ہیں, اس کے اوپر غور و فکر کر رہی ہیں, تحقیقات کا مطالبہ کر رہی ہیں, ہیڈ لائنز چھپی ہیں اس حوالے سے, بہت کنٹروورسی آج بھی چل رہی ہے. آپ ذاتی طور پہ مطمئن ہیں ہاؤ دیز الیکشنز ور کنڈکٹڈ؟ دیکھیں, جس نے تحقیقات کرنی ہے, پاکستان کے آئین نے وہ ادارے بنائے ہوئے ہیں, ٹرائبونلز بنائے ہوئے ہیں. آئی ایم آسکنگ یو, آر یو سیٹسفائیڈ؟ دیکھیں, میری سیٹسفیکشنز ہر الیکشن جب بھی ہوتے ہیں اس پہ کوسچنز ریز ہوتے ہیں, لوگ کچھ تسلیم کرتے ہیں, کچھ نہیں کرتے. اسی نوعیت کے الیکشنز تھے یا آپ سے مراد میری ہے کہ ایک طبقے کی نظر میں یہ اس کی پروپورشن میں تھوڑا سا زیادہ ہوگا, دوسرا کہے گا کہ نہیں. آپ کا اندازہ چاہ رہی ہوں. مجھے بائی اینڈ لارج یہ ایک جیسے 2002 کے بعد جس طرح کے الیکشنز پاکستان میں ہوتے آ رہے ہیں اسی طرح کے الیکشن 19-20 میں اس دفعہ بھی ہوئے ہیں. nothing change, کوئی پروپورشن کے اندر بھی کوئی بہت بڑی ڈسپیرٹی نہیں آپ کو دیکھنے. بہت زیادہ ان یوزول چیز نظر نہیں آ رہی ہے. باقی فورمز موجود ہیں کانسٹیٹیوشن کے اندر, اس پہ جائیں. آج عمران خان صاحب نے بھی یہ مطالبہ کیا ہے کہ جن فورمز نے یہ گھپلا کیا, آپ الیکشن کمیشن کا بھی ذکر کر رہے ہیں, ٹرائبیونلز کا, مگر الیکشن کمیشن تحقیقات کروا رہا ہے. وہ کہتے ہیں جس نے چوری کی ہے اسی سے تحقیقات کروانی ہے. اب کانسٹیٹیوشنل اسکیم یہی ہے. پرابلم یہ ہے کہ اگر کانسٹیٹیوشنل اسکیم پہ آپ اگری کیا ہوا ہے, آپ نے ہی اسی آئین کے تحت, اسی الیکشن کمیشن کے تحت, انہی ٹرائبیونلز کے تحت ایک نظام میں آ کے الیکٹورل پروسیس کا حصہ بنے تھے. یہ تو میری فرمائش پہ تو نہیں بنے تھے نا, نگران حکومت کی فرمائش پہ بنے تھے. 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے تحت یہ اسکیم آپ نے رکھی. ٹھیک ہے, مگر سر آپ کو آخری انٹرویو تک انٹرنیشنلی بھی پوچھا گیا لیول پلینگ فیلڈ, اینڈ یو کمپلیٹلی phenomenally well in fact dodged those questions and said ہے level playing field جتنی ہونی ہے. on the day of جس دن سیل فونز معطل کر دیے گئے, تمام تر ہم نے دیکھا ڈسکرپنسی رہی, الیکشن ریزلٹس نہیں آئے, مکمل خاموشی تھی آپ کی حکومت کی طرف سے. اب آپ دیکھیں نا کہ یہ سیل فون, آج آپ مجھے انٹرویو کر رہی ہیں کہ داسو میں چائنیز نیشنلز پہ اٹیک ہوا ہے, پرسوں تربت میں ہوا, گوادر میں ہوا. لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم ایک ایسی سچویشن میں الیکشن کرانے جا رہے تھے جہاں پہ ٹینجیبل سیکیورٹی تھریٹس تھی. پرسوں تک تو ہمیں یہ کانسپریسی تھیورسٹ کے طور پہ لوگ کہتے تھے کہ جی اس کا بہانہ بنا کر, اس کو بنیاد بنا کر انہوں نے وہ سروس معطل کرائی تھی. اب جب وہ واقعات ہو رہے ہیں ود دا ہیلپ آف ہائنڈ سائٹ, میں سمجھتا ہوں کہ بہت بہتر فیصلہ تھا کہ اس دن ہم نے یہ موبائل فون سروس جو ہے اس کو معطل کیا تھا, کیونکہ جو بھی سیکیورٹی کو اتنے ڈیلے رکھے کہ سب سیکیورٹی کانوائے میں پہنچائے جا رہے تھے آر او اس کے آفس میں, یہ بہتر فیصلہ تھا. آپ کے خیال میں جب 2018 میں الیکشن ہوئے تھے تو کہ چند گھنٹوں میں رزلٹ آ گئے؟ میں تو آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں, بہتر تھا نہیں تھا؟ انڈونیشیا میں جب الیکشن ہوئے تو جہاں پہ زیادہ ووٹر ہوتے ہیں, جو ہمارے اس مرتبہ کوئی 6 کروڑ کے لگ بھگ لوگوں نے اکر آئی استعمال کیا, اس کو کمپائل کرنے میں وقت لگتا ہے. ٹھیک ہے سر, لاجسٹکس ہوتی ہے. محسن نقوی کو بھی ایڈجسٹ کر لیا گیا, ہر چیمہ کو بھی کر لیا گیا, آپ کو کوئی آفر نہیں آئی؟ کس حوالے سے؟ کوئی اہم عہدہ دینے کے حوالے سے سر؟ نہیں, اہم عہدہ نہیں, میں تو سینٹ کا الیکشن لڑ رہا ہوں. ایک دفعہ تو یہ بھی آیا کہ چیئرمین ہی آپ کو دی جائے گی سینٹ کی. میں سینٹ کا ممبر ہی نہیں ہوں تو چیئرمین سینٹ کا فیصلہ بنا دیے جائیں گے, ایسی کوئی بات ہوئی؟ نہیں, میرے ساتھ کسی نے نہیں کی.
کوئی آپ کو آفر نہیں آئی کہ آپ آ جائیں اور اس رول کے اندر کام کریں؟ نہیں، مجھے کسی نے اس طرح کی کوئی نہ آفر دیا ہے نہ کوئی اس طرح کی بات ہوئی ہے. ہاں، ممبر آف دا سینٹ کے طور پہ میں آئی ٹرائی ٹو کنٹریبیوٹ آن دا فلور آف دا پارلیمنٹ. تو محسن نقوی صاحب پرابلی پرفارم بیٹر دین یو ڈیڈ. نہیں، محسن تو بہت اچھا پرفارم کیا ہے. اس میں میرا اور اس کا کوئی کمپٹیشن نہیں ہے، نہ اس کو لانے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ بہت سارے لوگوں نے کیا ہے. محسن از اے گڈ سول. انہوں نے اپنا کام کیا. اور یو آر اے گڈ سول. یو آر ویری مچ adhered and liked. مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ میرے اور محسن کے بیچ میں کون سا کمپٹیشن. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کو کچھ آفر کیوں نہیں کیا گیا سر؟ ایسے ہی کیوں کیا کر کے بھیج دیا گیا؟ نہیں، میرے خیال میں میرا جو رول تھا، لوگ تو یہ بھی کہہ رہے تھے کہ میں پتہ نہیں کتنے سالوں کے لیے آیا ہوں. یہاں پہ کھڑے ہو کر میڈیا میں آپ کے بہت سارے کولیگز تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ یہ اکیلا سازش کر رہا ہے کہ الیکشن نہ ہو. لیکن وہ تمام چیزیں غلط ثابت ہوئی. الیکشن ہو گئے اور میں اپنے گھر آ گیا. بہت بہت شکریہ. الیکشنز ہو گئے، میں اپنے گھر آ گیا. سابق وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ کی گفتگو آپ نے سنی. چھوٹا سا وقفہ. وی گونا بی رائٹ بیک. عدلیہ میں مبینہ مداخلت کی طویل ترین چارج شیٹ. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے عدالتی کیسز میں انٹیلیجنس ایجنسیز کی اور ایگزیکٹو کی مداخلت پر سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو خط لکھ دیا ہے. خط لکھنے والے ججز نے اپنے اوپر دباؤ کی کوششوں پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو 10 مئی 2023 اور 12 فروری 2024 میں لکھے گئے 2 خطوط بھی اٹیچ کیے ہیں. خط لکھنے والوں میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق محمود جہانگیری، جسٹس بابر ستار، جسٹس سردار اعجاز اسحاق، جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس سمن رفت امتیاز شامل ہیں. خط کی کاپی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے تمام ممبران اور سپریم کورٹ کے تمام جج صاحبان کو بھجوا دی گئی ہے. ساتھ ہی پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بھی بھجوا دی گئی ہے. خط میں عدالتی امور میں ایگزیکٹو اور ایجنسیوں کی مداخلت کا ذکر کیا گیا ہے. خط میں عدالتی امور میں مبینہ مداخلت پر کنونشن طلب کرنے کا موقف اختیار کیا گیا ہے، اس امید کے ساتھ کہ کنونشن سے دیگر عدالتوں میں ایجنسیوں کی مداخلت کے بارے میں بھی معلومات سامنے آئیں گی. خط میں کہا گیا ہے کہ عدلیہ کے کنونشن سے عدلیہ کی آزادی کے بارے میں مزید معلومات ملیں گی. خط میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ واضح ہونا چاہیے کہ ججز کو بلیک میل کرنا، ججز پر اثر انداز ہو کر انجینئرڈ فیصلے کروانا، کیا یہ پالیسی ہے؟ خط میں کہا گیا ہے کہ ٹیرین کیس میں بھی درخواست ناقابل سماعت قرار دینے والے ججز پر شدید دباؤ ڈالا گیا. ایک جج ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے ہسپتال پہنچ گئے. ایسی مداخلت پر مئی 2023 میں چیف جسٹس پاکستان اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو انفارم کیا گیا تھا، جس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ بتایا تھا کہ ڈی جی سی کو ہدایات دے دی ہیں کہ آئی ایس آئی کا کوئی افسر ججز سے نہ ملے، لیکن دباؤ ڈالنے کا سلسلہ جاری رہا. مئی 2023 میں ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے برادر نسبتی کو 24 گھنٹے کے لیے اغوا کر لیا گیا. ان کے اہل خانہ کی جاسوسی کی گئی اور برادر نسبتی کو اغوا کے دوران ٹارچر کرتے ہوئے کرنٹ بھی لگایا گیا اور ویڈیو ریکارڈ کرانے پر مجبور کیا گیا. بعد میں جج کے خلاف ریفرنس سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں دائر کیا گیا اور میڈیا کیمپین بھی چلوائی گئی. 3 مئی 2023 کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے انسپیکشن جج ایسٹ نے چیف جسٹس کو انفارم کیا کہ ڈسٹرکٹ ججز پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، یہاں تک کہ ایک ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کے گھر کریکر حملے کیے گئے ہیں اور انسپیکشن جج کو بلا کر چیف جسٹس نے کنفرمیشن بھی لی. اس کو او ایس ڈی بنا دیا گیا اور اب وہ بھاولپور میں تعینات ہے. 10 مئی 2023 کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو ججز نے خط میں آئی ایس آئی کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا لکھا، لیکن کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، کہ جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال اور تب موجود جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے علم میں معاملہ لایا. 2023 کی گرمیوں میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج سرکاری رہائش گاہ منتقل ہوئے تو دیوار میں لگی ایک لائٹ سے خفیہ ویڈیو آڈیو ریکارڈنگ کیمرہ برآمد ہوا کہ جس میں سم کارڈ بھی تھا. اس خط میں مزید ڈیٹیلز بھی دی گئی کہ کیمرہ جج کے ماسٹر بیڈ روم سے بھی برآمد ہوا جو ہمہ وقت ویڈیو آڈیوز کی ٹرانسمیشن کہیں کر رہا تھا. خفیہ کیمرہ کے ساتھ ایک یو ایس بی برآمد ہوئی کہ جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے دیگر ججز کی خفیہ ویڈیوز بھی موجود ہیں. یہ معاملہ بھی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے علم میں لایا گیا کہ معلوم کیا جائے کہ ججز کی پرائیویسی میں مداخلت کون کر رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے 12 فروری 2024 یعنی کہ اسی سال کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کو مزید ایک اور خط لکھا. ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں خفیہ مداخلت اور ججز کی مبینہ جاسوسی سمیت معاملات پر فل کورٹ اجلاس بلانے کا مطالبہ بھی کیا جو تاحال بلایا نہیں گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے اپنے خط میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے ہائی کورٹ کے بینچوں کی تشکیل میں مداخلت کے الزام کی انکوائری کے مطالبے کی حمایت کرتے ہوئے مزید مطالبہ کیا ہے کہ انکوائری کا سکوپ بڑھا دیا جائے. یہ بھی تعین کیا جائے کہ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے موجودہ انتظامی معاملات حتیٰ کہ بینچوں کی تشکیل
तफसील, मुकदमात की मार्किंग, अदालती कार्रवाई में अब भी मुदाखलत जारी है या नहीं, और क्या हाई कोर्ट और मातहत अदालतों के जज इन थ्रेट्स के दौरान अपने फराइज दुरुस्त तौर पर अदा कर रहे हैं। अगरचे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस हवाले से भी तब भी कोई नोटिस नहीं लिया गया, लेकिन इस खत में मजीद कहा गया है कि जारी करदा एलामिया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जस्टिस सिद्दीकी को एक हद तक दुरुस्त साबित किया है, लेकिन उनके ओहदे से गैर रस्मी तौर पर हटाए जाने का मुआवजा उनकी बरतरफी के कई साल बाद भी नहीं दिया जा सका। मजीद ये कि आया उस वक्त के डीजीसी की सरबराही में जो कारकुन काम कर रहे थे दर हकीकत इस्लामाबाद हाई कोर्ट और एहतसाब अदालत के काम में मुदाखलत कर रहे थे या नहीं, ये पहलू नहीं देखा गया, और अगर मुदाखलत कर रहे थे तो अदलिया की आजादी को मजरू करने वालों और इस तरह की मुदाखलत की मदद करने वालों और उसकी हौसला अफजाई करने वालों को किस तरह जवाबदेह ठहराया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जस्टिस सिद्दीकी ने मीडिया इंटरव्यूज में अपने इस मुतालबे को दोहराया है कि मुदाखलात के इल्जामात और अदालती कार्रवाई के नताइज को इंजीनियर करने वालों की तहकीकात की जाए, और इसी मुतालबे को आज इन 6 जजेस ने अपने खत में रीइटरेट किया है। छोटा सा वक्फा, वी गोना बी राइट बैक। 9 मई की तहकीकात के लिए आला अदालत से जुडिशल कमीशन का मुतालबा। साबिक वजीर आजम इमरान खान की रिहाई के लिए खैबर पख्तूनख्वा में सबसे बड़ा जलसा करने का ऐलान। तहरीक इंसाफ बैक वक्त सड़कों और अदालतों में अपनी सियासी बका का मुकदमा लड़ने जा रही है। साबिक वजीर आजम इमरान खान ने मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के सामने 5 मुतालबात रखे हैं। अडियाला जेल में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान का कहना था कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से कहना चाहता हूं कि तहरीक इंसाफ की 25 मई की पिटीशन को सुना जाए और 9 मई वाकयात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। 9 मई वाकयात पर अब तक कोई इंक्वायरी नहीं हुई। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा सीसीटीवी फुटेजेस को रिकवर करने का हुक्म दें। जिन्होंने सीसीटीवी चोरी की वही 9 मई के जिम्मेदार हैं। क्राइम की इंफॉर्मेशन छुपाना भी अपने तई एक जुर्म है। 9 मई की बुनियाद पर एक सियासी जमात को खत्म किया जा रहा है। इमरान खान का दूसरा मुतालबा है कि 8 फरवरी पर जुडिशल इंक्वायरी करवाई जाए। इंतखाबात में अक्सरियत को अकलियत में बदल दिया गया। इलेक्शन कमीशन जिसने खुद धांधली करवाई वो कैसे इंक्वायरी कर सकता है? धांधली ज़दा इलेक्शन से बनने वाली हुकूमत और सदर जदारी की कोई हैसियत नहीं। हुकूमत गिराने के बेनिफिशियरी हुकूमत में बैठ गए तो इंक्वायरी कैसे होगी? इमरान खान ने मुतालबा किया है कि मुझे जेल में रखना है तो रख लीजिए, मगर बाकी लोगों को रिहा कर दिया जाए। डॉक्टर यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, आलिया हमजा, एजाज चौधरी, उमर चीमा को तिब्बी मसाइल का सामना है, वो बीमार हैं। साबिक वजीर आजम इमरान खान का एक और मुतालबा है कि डोनाल्ड लू के बयान पर दोबारा इंक्वायरी करवाई जाए। उन्होंने सवाल उठाया कि साइफर से पाकिस्तान मुतासिर हुआ तो क्यों इस पर इंक्वायरी नहीं हुई? असल साइफर दफ्तर खारजा में मौजूद है, हमें साइफर की पैराफ्रेज्ड कॉपी दी गई थी। इमरान खान का 5वां बड़ा मुतालबा ये कि उनके केसेस की समाअत बराह रास्त नशर की जाए। अडियाला जेल में कायम कमरा अदालत में इमरान खान के साथ बुशरा बीबी भी मौजूद थी। सहाफियों से गुफ्तगू के दौरान बुशरा बीबी का कहना था कि गुज़िश्ता समाअत पर अडियाला जेल पेशी के लिए आई तो बनी गाला में मेरे शहद में कुछ मिला दिया गया। मैं शहद इस्तेमाल करती हूँ, वापस जाकर शहद खाया तो तबीयत बिगड़ गई। बुशरा बीबी का कहना था कि जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथों में है। बानी पीटीआई को कुछ हुआ तो इसके जिम्मेदार इदारों पर आयद होगी, ताहम बानी पीटीआई को कुछ हुआ तो अवाम उनको माफ नहीं करेंगे। कमरा अदालत में गुफ्तगू के दौरान इमरान खान बुशरा बीबी को बात करने से रोकते रहे। इस दौरान इमरान खान बुशरा बीबी का बाजू पकड़कर पीछे ले गए, जबकि बैरिस्टर गोहर ने भी अदालत के बाहर इस बात की तस्दीक की है कि इमरान खान की जिंदगी को खतरात लाहक है। उनका कहना था कि इमरान खान ने 3 नाम बता दिए हैं कि जो मुमकिन तौर पर उनकी जान लेने के जिम्मेदार हो सकते हैं। इमरान खान के तहफ्फुज़ की जिम्मेदारी ताकतवर लोगों पर आयद होती है। तहरीक इंसाफ की जानिब से ये 5 बड़े मुतालबात जमात की साख बहाल करने का वो मुकदमा है जो एक बार फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने रख दिया गया है। तहरीक इंसाफ साख बहाली की एक जंग अदालती कटहरों में लड़ रही है, दूसरी हिकमत अमली एहतजाज की है। जमात के चेयरमैन बैरिस्टर गोहर अली खान ने ऐलान किया है कि इमरान खान की रिहाई के लिए खैबर पख्तूनख्वा में सबसे बड़ा जलसा होगा। इमरान खान का सबके लिए पैगाम है कि डटे रहो। का एक ही कहना है कि मेरा जीना मरना इस मुल्क में है और मैं आखिरी बाल तक लड़ूंगा। सबसे खान साहब की ये दरख्वास्त है कि डटे रहें। KPK में भी स्पेशल जलसा होगा खान साहब की रिहाई के लिए और उसका इन्वान होगा कैदी 804 की रिहाई। तहरीक इंसाफ की सियासी हिकमत अमली बदल चुकी है। जमात मुज़ाकरात की गुंजाइश पैदा करती दिखाई दे रही है और मुज़ाहमत से कई कदम पीछे हटती दिखाई दे रही है, मगर हालात और दूसरे फरीक में मुज़ाकरात की कितनी गुंजाइश है? साबिक वज़ीर आज़म की जान को लाहक खतरात संजीदा मामला है। क्या हुकूमत को इसका इदराक है? हम माजी में कई वज़ीर आज़म को कुर्बान कर चुके हैं। हमारे साथ सीनियर रिपोर्टर साकिब बशीर मौजूद हैं। साकिब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। बताइएगा कि आज क्यों रोक रहे थे इमरान खान अपनी बेगम को बुशरा बीबी को बात करने से, और उनकी जान को लाहक खतरात की
बाज़गश एक बार फिर गूंज उठी है, पहले अलीमा खान साहिबा और आज बुशरा बीबी भी यही बात कर रही थी। जी, बुशरा बीबी ने आज दूसरी दफा मीडिया से इंटरेक्शन किया है। पहली दफा 3 फरवरी को जब वो गिरफ्तार हुई थी, बनी गाला गई, वापसी पर इंटरेक्शन किया। उन पर इल्जाम लगे थे कि उन्होंने जो है वो डील करके वो बनी गाला गई है, तो उन्होंने जो है वो सख्ती से इसकी तरदीद की थी। और आज दूसरी दफा उन्होंने मीडिया इंटरेक्शन किया है, और जब जो इमरान खान है वो गुफ्तगू करके बैठ गए, तो उसके बाद जो बुशरा बीबी है वो आ गई। वो कुछ हल्का सा जज्बाती भी थी, शायद जो राना सनाउल्ला का बयान था उस बयान ने उनको जज्बाती किया, कि जिसमें राना सनाउल्ला ने बड़ी सख्त जो बात की थी इमरान खान साहब के हवाले से, तो वहीं से बात शुरू हुई। तो वो फिर आगे बढ़ती गई, वो बात करते गए, लेकिन जैसे जैसे वो बात कर रही थी तो जो इमरान खान है वो उनको रोक रहे थे कि आप आ जाएं, आप बैठ जाएं, लेकिन उन्होंने अपनी जो मुद्दा था वो सारा रख दिया जो मीडिया के सामने, और उन्होंने पूरी बात कर दी। और खास तौर पर अपने हवाले से जो पिछले दिनों खदशात का इजहार किया था पीटीआई ने, तो पहली दफा बुशरा बीबी ने खुद कहा है कि मुझ पे जो शहद था उसमें कोई चीज मिलाई गई, और इस तरह का उन्होंने इल्जाम लगाया है, और खुद कहा है कि इस तरह की कोई चीज जो है मेरे खिलाफ भी हो रही है। इसके अलावा जो इमरान खान है उनकी जानिब से मेरा ये ख्याल है कि सख्त जो बयानात आ रहे हैं वो उनको नरम किसी तौर पे भी नहीं कहा जा सकता। उसकी वजह यह है कि वो 9 मई की जो जुडिशियल इंक्वायरी है उसकी बात, जब से वो गिरफ्तार हुए हैं, इंटरेक्शन दिसंबर से मीडिया के साथ उनका होना शुरू हुआ है, तो तकरीबन पिछले 4-5 माह में हम देख रहे हैं कि वो हर प्रोसीडिंग में यही कहते हैं कि उसकी जुडिशियल इंक्वायरी की जाए। और इसके अलावा अब जो नई तहकीकात है वो 8 फरवरी की भी इसमें आ गई है कि 8 फरवरी की तहकीकात भी होनी चाहिए, और उस हवाले से वो बार बार जो आला अदलिया है उनको ये कह रहे हैं कि वो 8 फरवरी की धांधली जो हुई है, जो हमारा मैंडेट चोरी हुआ है, उस हवाले से भी तहकीकात जो है वो करें। साथ ही वो जो डोनाल्ड डू वाला मामला था, या साइफर का केस, क्योंकि यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जब सवालात उठाए हैं साइफर केस में कि साइफर का मतन या साइफर तो एग्जिस्ट ही नहीं करता, ना ट्रायल जज को दिखाया गया है, ना मतन है उसका रिकॉर्ड पे, ना टेक्स्ट है, कोई चीज रिकॉर्ड पे ही नहीं है, तो आप कह रहे हैं मिसयूज भी हो गया है, ट्विस्ट भी हो गया है, और किसी दूसरे मुल्क ने उससे फायदा उठा के पाकिस्तान की स्टेट को नुकसान भी पहुंचा दिया है, तो ये कहीं पे एग्जिस्ट नहीं करता। तो जो हाई कोर्ट ने सवालात उठाए थे बुनियादी तौर पर उन्हीं को लेकर आज जो है वो इमरान खान ने उनको आगे बढ़ाया, और उन्होंने ये कहा कि खासतौर पर जो साइफर गुम होने के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि वो ऑफिस का चौकीदार नहीं होता वज़ीर आज़म, बल्कि वहाँ पे जो कस्टोडियन होता है, जो एक पूरा तरीकाकार है जो वज़ीर आज़म ऑफिस की प्रोटोकॉल है उसके मुताबिक वो सारी सिक्योरिटी उसकी होती है, और उसी सिक्योरिटी को वो लेकर जो है वो आगे चलते हैं। इसके अलावा जो उनकी जो पार्लियामान लीडर है, ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की जो तैनाती उन्होंने की थी, और जो अपोजिशन लीडर की बात की थी, उस हवाले से भी और अजीब बात है, क्या वजह है नेशनल असेंबली में अपोजिशन लीडर को अभी तक उनका ओहदा खाली है, नोटिफिकेशन भी स्पीकर नहीं कर रहा। आज उन्होंने ये बात फिर दोहराई कि मरवत को मैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन, और उधर मैं बता चुका हूं कि उमर अयूब बनेंगे अपोजिशन लीडर। रुकावट क्या है? अभी तक की जो हमारे जराए बताते हैं कि जो स्पीकर कौमी असम्बली है उन्होंने अटॉर्नी जनरल को लिखा था कि इस पर वो कोई कानूनी राय दें कि जो जमात जो है वो एग्जिस्ट नहीं करती, एग्जिस्ट मीन के जो कागजों में एग्जिस्ट नहीं करती, जिस तरह उनको मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई, तो उसको हम क्या जो अपोजिशन लीडर का जो ओहदा है वो दे सकते हैं। तो अगर वो अपोजिशन लीडर का ओहदा नहीं देंगे तो फिर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का ओहदा भी नहीं देंगे। तो मेरा ये ख्याल है कि ये इसमें देर जो हो रही है ये महाजराई बहुत बहुत शुक्रिया। साकिब बशीर हमारे साथ मौजूद थे। नाजरीन, वेरी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ऑन द इकोनॉमिक फ्रंट। कौमी एयरलाइन पीआईए के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इदारे की तंजीम नौ और निजकारी की मंजूरी दे दी है। पीआईए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के एलामिया के मुताबिक बोर्ड का 83rd इजलास 25 मार्च को हुआ कि जिसमें पीआईए की तंजीम नौ और निजकारी के लिए स्कीम ऑफ अरेंजमेंट की मंजूरी दे दी गई है। एलामिया के मुताबिक पीआईए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स एसईसीपी के साथ तरीकाकार तय करेगा और इसके लिए पीआईए की निजकारी का मंसूबा एसईसीपी को पेश करने का फैसला कर लिया गया है। जराये के मुताबिक पीआईए बोर्ड ने 2 कंपनियों के कयाम की मंजूरी देते हुए इदारे को पीआईएसी और पीआईए होल्डिंग में तकसीम करने की भी मंजूरी दे दी है। बेटर लेट देन नेवर। बहरहाल इसके ऊपर बहुत देर से काम हो रहा था। ट्रांसपेरेंसी इज द नीड ऑफ द आवर, मगर पूरी कौम को इसका खैर मकदम करना चाहिए। ये वो व्हाइट एलिफेंट्स हैं कि जिनकी ब्लीडिंग हम नहीं अफोर्ड कर सकते। आज के लिए इतना ही। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।